अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब खैर खैरियत से हैं, ठीक हैं। और अगर ठीक हैं तो बस फिर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें, उससे शेयरिंग बढ़ती है। और आपके कमेंट करने की वजह से, लाइक करने की वजह से बहुत ज़्यादा बेहतरी हुई है, बहुत शुक्रिया आपका। ये चैनल आपकी कही है जी, और हम कोशिश करते हैं कि आपके पास इंफॉर्मेशन आए। देखिए, इस वक्त में जो सूरत हाल है वो इजलास हो गया, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने शिरकत नहीं की, दुरुस्त किया, बिल्कुल दुरुस्त किया। इसके पीछे भी ऐसे बहुत सारे मामलात हैं, कोई गिले शिकवे हैं जिनका अभी वक्त नहीं आया और वो खुल के होना बाकी है। इस वक्त में पाकिस्तान में आग लगी हुई है, हमलावर है, दुनिया के दुश्मन पाकिस्तान पे यकजा होकर हमलावर है। तो सबसे पहले इस आग को बुझाना है, बेहतर करना है, मुआशी मामलात को बेहतर करना है। अगर आप ये समझें, या हम समझने के लिए बात करते हैं कि आईएमएफ जो है वो सुकून से बैठ गया है, तो वो डेफिनेटली आईएमएफ के साथ मामलात हुए और उन्होंने अगले मामलात के अंदर जो उनसे है ना वो बड़ी पॉजिटिव रिपोर्टिंग भी दी है। लेकिन आईएमएफ के ऊपर भी किसी का प्रेशर आया था, और वो था चाइना का प्रेशर, और वो था कुछ मिडल ईस्ट के ममालिक थे उनका प्रेशर। और फिर ये कहा गया था कि भाई डिफ़ॉल्ट की तो आप सोचे भी ना, डिफ़ॉल्ट की अगर कोई सूरत हाल बनी तो फिर हम जिम्मेदारी उठा लेंगे, ये हमारा रीजन है। और ये बिल्कुल एब्सोल्युटली नॉट का जो है ना दूसरी दफ़ा एक दफ़ा एब्सोल्युटली नॉट इमरान खान साहब ने कहा था, दूसरी दफ़ा जो था ना, और वो ड्रामा किया था। उस वक्त में भी मेरे डजन्स ऑफ व्लॉग्स मौजूद हैं, मैंने एन उस वक्त में बताया था कि एब्सोल्युटली नॉट जो है ना वो चाइना ने कहा था कि यहाँ पे कोई अड्डा नहीं बनेगा, और वो फिर एचबीओ को बुला के वो सारा जो है ना बेनिफिट इमरान खान साहब की जो टीम है वो उठवाने की माहिर है, तो उनका हज़ारों साल का एक्सपीरियंस है, तो वो उठवा दिया। हालांकि वो जो एब्सोल्युटली नॉट है वो चाइना ने कहा था, और मैं एग्जैक्टली आपको मकाम मामलात सब कुछ बता चुका हूँ। अब आप ना सुने या पीछे जाके तो ये आपकी मर्जी है। अच्छा, इस वक्त में जो कुछ साइंस आए हैं ना, जो वो बिल्कुल बिल्कुल वाजे है। यानी कि अगर आप देखें तो चीफ के ऊपर, उनकी फैमिली के ऊपर अटैक आना, ये बिल्कुल वाजे साइन है कि ये एक ख़ास मेंटल अप्रोच है जो कि डिस्टर्ब करने के लिए इस्तेमाल होती है। ये वेपन जो इंसान है, ये जो मैंने आपको 2018, 19, 20 के अंदर देखें कि तकरीबन तकरीबन हर प्रोग्राम में मैं ये बात करता था कि एक मैजिक है जिसको हम वॉइस का मैजिक कहते हैं, पिक्चर का मैजिक कहते हैं, और फिर बाद में उसकी इम्प्लीमेंटेशन हमने देखी पाकिस्तान के अंदर। तो ये मुझे कहाँ से, कोई आसमान से उतर रही थी। इसी चीज को करते हैं कि डिस्टर्ब करने के लिए ना ये सारे मामलात किए जाते हैं। कल के ब्लॉग में भी मैंने आपको बताया था। तो ये साइन है कि ये मामला दुरुस्त तरफ गया, यानी कि हाफिज साहब ने कुछ ऐसे फैसले किए हैं कि वो अब रिफाइन होकर ना नीचे की तरफ जा रहे हैं, और उन्होंने टीम बनाने की कोशिश की है कि वो ऐसी टीम बनाए कि जो प्रमोट होकर लोग ऊपर भी आए तो वो भी इसी यानी कि अपने आप को ताबे समझें आइन के। तो इस किस्म की वारदात जो है ना फिर उनके ऊपर डलती है, सिर्फ शाह साहब पे नहीं बल्कि ये औरों पर भी डलेगी, क्योंकि ये इब्तदा हुई है। तो मैं फिर इस चीज को तो हम समझते हैं ना कि यार ये नुक्ते कौन से होते हैं, ये कभी भी अपने के ऊपर जो है ना ऐसी वारदात नहीं डालते। हालांकि हमारे पास ऐसी ऐसी खबरें होती हैं, लेकिन हम ये सोचते हैं कि यार ये पीएमएलएन वाले क्यों नहीं करते ऐसा। ठीक है, इनको तो चाहिए कि फटे उखेड़ के रख दें, लेकिन नहीं करते, क्योंकि ये समझते हैं कि ये शैतानी फेल है, ये गलाजत है। ये अगर हम भुगतते हैं तो हम तो झूठे हैं ना मामला। हम अगर सच को बाहर निकालेंगे उसको फर्क क्या पड़ता है, वो तो कहेगा कि अच्छा ठीक है। यानी कि मैं, चले वो मामला किसी और तरफ चला जाएगा, हम उसके ऊपर बात नहीं करते। जो ये अली अमीन गंडापुर ने जो बात किया है कि हम इजाज़त नहीं देंगे, भैया ना आपसे कोई इजाज़त ले भी नहीं रहा। और उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त बताया कि एक बस बातें बताई हैं एक दूसरे को। तो वहाँ पर जो असल इतला है वो ये है कि 3 महीने का कहा है कि हम 3 महीने के अंदर हम अपना पहला स्टेप जो है ना मुकम्मल करेंगे। तो वो जो है ना 3 महीने शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी उसकी इब्तदा हम देखेंगे।
یہ آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ فگرز آپ کے سامنے آئیں گے. یہ انٹرنلی جو ہے نا جڑیں کاٹی جاتی ہیں, تاریں کاٹی جاتی ہیں, بہت ساری انٹیلیجنس انفارمیشن ہوتی ہیں, ان کے اوپر کارروائی کی جاتی ہے. بہت ساری جگہوں کا پتہ ہوتا ہے کہ جب مہمان آتے ہیں, گڑبڑ کرنے والے مہمان, تو یہ ٹھہرتے کہاں پہ ہیں, کون سے لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں. کن لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ یار ٹھیک ہے مہمان آیا ہمارے پاس رہا ہے, بس ٹھیک ہے پردہ ڈال دیا کوئی بات نہیں, اور پھر وہ 4 مہمان تھے, 4-6 دن رہے, پھر وہ آگے چلے گئے, لیکن ہمیں لاکھ روپیہ دے گئے, چلو بہت اچھے لوگ ہیں, بہت تگڑے لوگ ہیں, ملک ہے, فلانا ہے, یہ ہے, وہ ہے. حالانکہ بس ان کو یہ غرض ہوتی ہے کہ وہ آیا ہے, مہماندار ہے, پردہ دار ہے, وہ وہاں پہ رہا ہے, 1 کمرے میں رہا ہے, 2 کمروں میں رہا ہے, چلا گیا. انٹیلیجنس کو پتہ ہوتا ہے, لیکن وہ یہ نہیں چاہتے کہ ظاہراً اگر ہم ان کے اوپر کوئی ایسا ایکشن لیں تو پھر یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا یہ مظلوم بن جاتے ہیں, رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں یا فارغ ہو جاتے ہیں. لیکن کیا یہ وقت آ گیا کہ اب ان لوگوں کا خیال نہ کیا جائے؟ وہ تو نہیں کہتے, وہ تو کہتے ہیں یار ہمارا نہ لینا نہ دینا, نہ ہمیں کچھ پتا, نہ بس ٹھیک ہے وہ مہمان تھا چلا گیا, ہماری پھپھی کی چاچی کی خالہ کا پڑوسی تھا, وہ آ گیا تھا چلا گیا, بس یہ ہے کہ وہ دے گیا, کچھ 4 پیسے دے گیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یا کہ جس نے بھیجا تھا اس نے کہا ہے کہ یار اس کی مہمانداری کرو, خیال کرو, یہ 2 لاکھ روپے ہے, یہ اس میں کرو, وہ ہم نے 50,000 لگا دیے, 1.5 لاکھ ہمیں بچ گئے, کوئی مسئلہ نہیں. تو یہ ایسا ہی ہو رہا ہے نا. تو اس طریقے سے بے شمار چیزیں ہوتی ہیں, تاریں کاٹی جاتی ہیں. تو اب وہ تاریں کٹنا شروع ہوئی ہیں. تو یہ جو علی امین گنڈا پور ہے نا, یہ بھی میرا خیال ہے کہ ہمیشہ یہ کہا ہے کہ یہ فساد پھیلاتا ہے, لیکن اس وقت میں ایسا لگا ہے کہ اس نے ایک اعلان کیا, اور وہ مجھے اب یہ میرا ہنچ ہے کہ یہ درست کیا ہے کہ مطلب وہ اس نے دانشتہ کیا یا دانشتہ کیا, اس طرح کا آپریشن نہیں ہوگا جس طرح کا ہوتا نا کہ پورا گھیرا ڈالا جو جنرل کیانی کے دور میں ہوا تھا, اور ڈیمیجز ہی ڈیمیجز ہوئے, اس میں فائدہ کوئی کہتا ہے فائدہ کم ہوا, نقصان زیادہ ہوا, کوئی کہتا ہے نقصان زیادہ ہوا, کوئی فائدہ کم ہوا, لیکن نقصان ہوا. یہ جو نا ٹارگیٹڈ آپریشن ہوگا, یہ انفارمیشن بیسڈ آپریشن ہوگا, لیکن یہ بہت تیزی سے جاری ہے. اور اب جو نا یہ جس ٹائم میں سوشل میڈیا وغیرہ کے جو چند ایک بندے ہیں نا, بہت ہو گیا تو 2 درجن ہوں گے جو فسادی ہیں. ہر وقت ایک ہوتا ہے نا نظریہ رکھتا ہے, سوچ رکھتا ہے, پی ٹی آئی کا ہے بے شک, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ایک ہوتا ہے جو انتشار پھیلا رہا ہوتا ہے باقاعدہ, وہ ان دہشت گردوں کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہوتا ہے جو انتشار پھیلا رہے ہوتے ہیں. جیسے اس وقت میں احمد نورانی نے جس طریقے کی ٹویٹس کی ہیں, ناقابل برداشت ہے. لیکن مجھے نہیں پتا کہ ان کی فیملی کا یہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا, واپس آئے نہیں ہے, میں نے اس خبر کو بھی فالو نہیں کیا. لیکن بھائیجان جب آپ اس طرح کا انتشار پھیلاؤ گے تو پھر دوسرا کیا کرے گا, وہ بھی کہ آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے ڈسٹرب کرے گا. یعنی کہ بلوچیوں کے حقوق کے لیے کیا ہم نے کبھی بات نہیں کی ہے, ہمیشہ کی ہے کہ یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. لیکن کیا اسی کی آڑ میں کوئی ایک نیا گروپ مل کے دشمن کے ساتھ مل کے اور ملک کے اوپر حملہ آور ہوا ہو, تو کیا اس کی گنجائش؟ کوئی گنجائش نہیں ہے. کیا پنجاب میں زیادتیاں نہیں ہوتی؟ اتنی زیادہ زیادتیاں ہوتی ہیں جس کا کوئی حساب نہیں. کیا تھانہ کلچر ٹھیک ہو گیا پنجاب میں؟ نہیں ہوا. لیکن کیا بہتری ہو رہی ہے؟ بالکل, ایوری ڈے بہتر ہوتا جا رہا ہے. وہ جو ایک پولیس کی دہشت ہوتی تھی وہ نہیں ہے. کوئی تھوڑا سا شور مچاتا ہے ایک دم سے پولیس کے سینئرز جو ہیں نا ایکٹیو ہو جاتے ہیں. نہیں جاتی بات حکومت کی تک, بڑی بڑی زیادتی بھی کرتے ہیں, ہو جاتی ہے, بڑے بڑے گروپس بنے ہوئے ہیں بیچ میں. کیا یہ باتیں ہمیں پتہ ہیں؟ سب کو پتہ ہے, بات کرتے ہیں. لیکن اب یہ کہیں کہ جی یہ بلوچستان میں زیادتی ہو رہی ہے, کے پی میں زیادتی ہو رہی ہے, پنجاب میں زیادتی نہیں ہو رہی, یہ کسی کی خام خیالی ہے. آپ ایک پروگرام وہ بی بی سی کی تھی, آئی تھنک بی بی سی کی تھی, جو بنگلہ دیش میں جب یہ حسینہ واجد جو تھی پرائم منسٹر تھی, اس وقت میں کرپشن کے قصے اور وہ سارے کے اوپر ڈاکومنٹری بنی تھی. آپ اس کو دیکھیں, ایک طرف معیشت عروج پر جا رہی تھی, دوسری طرف اندر خانے ہو کیا رہا تھا, کس طریقے سے مطلب سارا یہ گڑبڑ ہوئی ہوئی تھی. تو یہ چیز جو ہے نا, جہاں پہ پیسہ ہوتا ہے وہاں پہ اس طرح کے کام ہو رہے ہیں, اس پہ قابو پایا جا رہا ہوتا ہے. تو یہ پوری دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پہ ایسا نہ ہو رہا ہو. تو یہ بہتری کی طرف چلا معاملہ. جہاں تک میاں محمد نواز شریف کا میں آخری بات کرتا ہوں, بالکل درست کیا, میاں صاحب کو نہیں جانا چاہیے تھا. ابھی
وہ وقت نہیں آیا جب کھل کر جو ہے نا بات ہو اور گلے شکوے سب سے پہلے پاکستان کو ریسکیو کرنا، اپنے پیروں پہ کھڑا ہو، پھر پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے جو ہے نا صحیح طریقے سے کہ 2017 میں کون سی مصیبت آئی ہوئی تھی، کیوں نکالا تھا، یہ جو عذاب بھگت رہی ہے عوام، اس کا کیا کوئی جواب نہیں دے گا؟ کیا نئے سے نیا ڈرامہ شروع ہو جائے؟ اس لیے جناب رہنے دو، رہنے نہیں دو، اس وقت رہنے دو، اس وقت ریسکیو کرو۔ تو سب کو کھڑا ہونا ہوگا، بات کرنی ہوگی، بلکہ میں نے جو تجویز دی تھی اس کے اوپر بھی زیادہ غور کرنا چاہیے۔ میں اس کے اوپر ایک اور بلاگ کروں گا کہ باقاعدہ جو ہے نا عوام کو انگیج کرنا بہت ضروری ہے، عوام کے مشورے بہت زیادہ ضروری ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔